Now you can support us with Easy Paisa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया. मज़ीद ताउन के मुंतज़र. अदब सराय. अदब सराय. अना ही दुश्मन है. पार्ट 19. ये शेख और कोबे थे जो एक साथ खेलने से कासिर थे. ये जॉर्डन है जो अपनी ही टीम के खिलाड़ियों स्टीव वर्कर, हॉरेस ग्रांट और विल प्रोडो को मुक्के मार रहा है. इसने अपनी ही टीम के लोगों को मुक्के मारे. ये अनिर्वन के मुलाजिमीन हैं जो कैलिफोर्निया पर रात के अंधेरे में ज़ाती फ़ायदे के लिए मुसल्लत हो जाते थे. ये मीडिया से है जो मुंतज़िम से गैर मुतमईन होकर क़ब्ल अज़ वक्त इसके मंसूबे दूसरों पर ज़ाहिर करता है ताकि इसके मंसूबे को डुबो दे जिसको वो नापसंद करता है. ये मनफी और हर दूसरे को डराने की शातिराना हिकमत अमली है. हमारे लिए ये सोचना आगाज़ है कि हम बेहतर हैं. हम खसूसी हैं कि हमारे मसाइल और तजर्बात नाकाबिले एतबार हद तक हर दूसरे से मुख्तलिफ हैं, इसलिए कोई भी इनको नहीं समझ सकता. ये एक रवैया है जो बेहतर लोगों, टीमों और हमें डुबोने का सबब बन रहा है. जनरल मार्शल के साथ, जिसने अपनी मुद्दत मुलाजमत अमरीकी फ़ौज के चीफ ऑफ स्टाफ की हैसियत से इस दिन शुरू की जिस दिन जर्मनी ने पोलैंड पर सन 1939 में कब्ज़ा किया और पूरी जंग के दौरान खिदमत सरअंजाम दीं, हम इसको तारीख के रुझान की चंद मुस्तस्नियात में से एक की हैसियत से देखते हैं. मार्शल किसी वजह से मैं की बीमारी में मुब्तला नहीं हुआ और मुतअद्दिद तरीक़ों से अक्सर इन लोगों को शर्मिंदा करता था जो इसे रखते थे. ये इसके ओहदे के साथ मुतवाज़न ताल्लुक़ से शुरू होता है जो अक्सर लोगों के इस कतार में काम करने वालों के लिए ख़ब था. वो ऐसा आदमी नहीं था जो ओहदे या मकाम की हर अवामी तकरीब में शिरकत से इज्तनाब करे. वो ज़ोर देता था कि सदर इसे जनरल मार्शल ना कि जॉर्ज मिसाल के तौर पर कहता. इसने इसे कमाया था, दुरुस्त, लेकिन जबकि दूसरे जनरल अपनी तरक्की के लिए मुतवातिर मुक़द्दर हलकों की हिमायत के लिए कोशां थे. जनरल मिक आर्थर दूसरे फौजी अफसरान पर जंग से पहले के दौर में अपनी माँ की जारहाना कोशिशों की वजह से फोकियत ले गया था. मार्शल ने इसकी हौसला शिकनी की थी. जब दूसरों ने मार्शल का चीफ ऑफ स्टाफ बनने के लिए आगे बढ़ाया, इसने इनसे रुकने को कहा क्योंकि ये मुझे फौज में नुमाया बना देगा. हकीकत में बहुत ज़्यादा नुमाया. बाद में इसने इस कार्रवाई की भी हौसला शिकनी की जिसमें पार्लियामेंट में इसे फील्ड मार्शल बनाने का कानून पेश किया गया. न सिर्फ इस वजह से कि इसे फील्ड मार्शल कहलवाना मज़े का खेज लगा, बल्कि इसलिए भी कि वो नहीं चाहता कि अपने सरपरस्त जनरल पर्शिंग से भी बड़ा ओहदा ले जो इनकी दिल शकनी का बायस बने, जबकि वो इस वक्त करीबुल मर्ग थे और इसके लिए हमेशा नसीहत और रहनुमाई का जरिया थे. क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं इन तमाम मामलात में इनकी इज्जत के शऊर के मायने इज्जत वाले एहसासात को नीचे करना था और अक्सर इन्हें दूसरों के पास जाने देना था. किसी भी आम इंसान की तरह वो इन्हें सिर्फ दुरुस्त तरीके से चाहता था और ज़्यादा अहम, वो जानता था कि इनको रखना किस कदर उम्दा और नफीस है. वो इनके बगैर काम कर सकता था जबकि शायद दूसरे नहीं कर सकते थे. अना को ज़रूरत होती है ताकि हुक्म को कानूनी जवाज़ दे सके. एतमाद दूसरी तरफ इंतज़ार के काबिल होता है और बैरूनी शनाख्त से बेनियाज होकर अपने सामने के मफूजा काम पर इर्तकाज़ करता है. हमारे कैरियर की इब्तदा में हम इन कुर्बानियों को ज़्यादा आसानी से देने के काबिल होते हैं. हम एक मौकर कॉलेज को छोड़कर अपनी ज़ाती कंपनी का आगाज़ कर सकते हैं या हम एक मरतबा नज़रअंदाज किए जाने को दरगुजर कर सकते हैं. एक मरतबा हमने इसे अपना रुझान बनाया ताकि ज़हनी रवैये को तब्दील करके जो मेरा है हासिल कर लें. अब बिल्कुल अचानक इनामात और शनाख्त का मामला दरपेश होता है, हत्ता कि ये वो नहीं थे जो हमें यहाँ लाए थे. हमको इस दौलत और खिताब की अपनी ज़ात के लिए मीडिया की तवज्जो हासिल करने की ज़रूरत है, न कि अपनी टीम या मकसद के लिए, क्योंकि हमने इसे कमाया था. अब एक चीज़ वाज़ेह करते हैं, हमने कभी भी हक लालच से हासिल नहीं किया और ना ही अपने मफाद का हसूल हर एक दूसरे की कीमत पर पाया. बाल्फाज़े दीगर ये अनानियत परस्ती नहीं बल्कि इसके बरखिलाफ पैदावारी है. मार्शल को अगर इस पैमाने पर परखा जाए तो वो इंतहा पर नज़र आता है. एक मफूजा काम जिसके लिए इसको इसकी पूरी ज़िंदगी के दौरान तरबियत दी गई थी वो अब दूसरों के हथियाने के लिए तैयार थी.
ڈی ڈے کو فوجی سپاہیوں کی کمانڈ کرنا لازمی طور پر دنیا میں سب سے بڑی ہم مرتبہ رفت تھی جسے دنیا نے پہلے کبھی بھی دیکھا ہو۔ روزویلٹ نے اعلان سے سب کو بتایا کہ یہ مارشل کا استحقاق تھا اگر وہ اس کو چاہتا۔ تاریخ میں ایک جنرل کا مقام لڑائیوں میں کیے گئے کارہائے نمایاں سے متعین ہوتا ہے، اس لیے کہ مارشل واشنگٹن میں تھا۔ روزویلٹ چاہتا تھا کہ اسے اس تقریب کی کمانڈ کرنے کا موقع فراہم کرے۔ مارشل ایسی کوئی خواہش نہیں رکھتا تھا۔ جناب صدر، یہ آپ کا فیصلہ ہے، میری خواہشات کا اس معاملے سے کچھ لینا دینا نہیں۔ کردار اور ناموری آئزن ہاور کی طرف چلی گئی۔ حقیقت میں آئزن ہاور اس کام کے لیے بہترین انتخاب تھا۔ اس نے اعلیٰ ترین انداز میں اسے سر انجام دیا اور جنگ جیتنے میں مدد کی۔ کیا کوئی اور شے اس تجارت کی قدر سے بہتر نہیں تھی؟ تاہم یہ وہ ہے جو ہم متواتر کرنے سے انکار کرتے ہیں۔ ہماری انا ہمیں کسی بھی زیادہ بڑے کام کے کرنے سے باز رکھتی ہے جس کا ہم حصہ ہوتے ہیں۔ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں؟ بھلے کوئی دوسرا ہم پر فوقیت حاصل کر لے۔ لکھاری شیلر اسٹریٹ نے ایک مرتبہ ایک نوجوان قاری کو بتایا، تم وہ بننے جا رہے ہو جو تم ہونا چاہتے ہو، اور اس لیے تم شاید ساتھ میں احمق نہیں ہو سکتے۔ یہ کامیابی کے سب سے زیادہ خطرناک طنزوں میں سے ایک ہے۔ یہ ہمیں وہ بناتا ہے جس سے ہم کسی دوسرے کو کبھی بھی اول مقام پر دیکھنا نہیں چاہتے۔ میں کی بیماری سب سے زیادہ معصوم چھلانگ کو بھی بدعنوان بنا دیتی ہے۔ ایک جنرل تھا جو مارشل سے خراب انداز میں پیش آتا تھا۔ اس نے اسے اس کے کیریئر کے وسط میں کسی گمنام مقام پر تعینات کر کے جلاوطن کر دیا تھا۔ بعد میں مارشل اس سے آگے بڑھ گیا اور اس کے پاس انتقام لینے کا پورا موقع تھا جو اس نے نہیں لیا، کیونکہ جو بھی انسان کی خطائیں ہوتی ہیں مارشل اس کو ابھی تک استعمال کے لائق دیکھتا تھا اور سمجھتا کہ ملک اس کے بغیر بدتر ہو جائے گا۔ انا کے اس خاموش دباؤ کے لیے آپ کے پاس کس قسم کے شکریہ کے الفاظ ہیں؟ پھر ایک چھوٹا مفروضہ کام عمدگی سے سر انجام دیا جاتا ہے۔ اس کے لیے ایک لفظ فراخ دل ہے کہ ہم اسے مزید استعمال نہیں کریں گے۔ یہ ایک اچھی حکمت عملی بھی ہے بلا شبہ، لیکن اکثر مارشل مہربان، درگزر کرنے والا اور فراخ دل تھا کیونکہ یہ صحیح تھا۔ مشاہدین کے مطابق اتنا اعلیٰ جیسے صدر ٹرومین، جو مارشل کو فوج اور سیاست میں ہر دوسرے سے تقریباً جدا کرتا تھا۔ یہ وہ ہے کہ جنرل مارشل نے کبھی بھی اپنی ذات کے بارے میں نہیں سوچا تھا۔ مارشل کی ایک اور کہانی ہے جو متعدد افسران کی تصاویر کے درمیان میں اپنی تصویر رکھنے کے بارے میں ہے، جس کا اس سے مطالبہ کیا گیا تھا۔ کئی بار نبودار ہونے اور صبر کے ساتھ درخواستوں کو عزت دینے پر مارشل کو آخرکار مصور نے ایک دن کہا کہ تصویر مکمل ہو گئی تھی اور وہ جا سکتا تھا۔ مارشل کھڑا ہو گیا اور جانے لگا۔ کیا آپ اپنی تصویر دیکھنا پسند نہیں کریں گے؟ مصور نے کہا، نہیں، آپ کا شکریہ۔ مارشل نے احترام سے کہا اور چلا گیا۔ کیا وہ یہ کہتا ہے کہ اپنے تصور کا انتظام کرنا اہم نہیں ہے؟ بلا شبہ نہیں۔ اپنے کیریئر کے آغاز میں آپ نے توجہ دی ہوگی کہ آپ ہر موقع پر چھلانگ لگانے کے لیے تیار ہوتے تھے، جس سے آپ اور زیادہ پایہ تکمیل کو لائے۔ آپ نے ادراک کیا ہوگا کہ اس کا بہت زیادہ آپ کے کام سے خیال بانٹنے والا ہے۔ وقت جو اخباری نمائندوں، انعامات اور خریداری کرتے بازار میں گزارا جائے اس سے دور لے جاتا ہے، جس کی آپ کو واقعی احتیاط کرنی چاہیے۔ کس کے پاس اپنی تصاویر دیکھنے کا وقت ہے؟ یہ کیا نکتہ ہے؟ جیسے اس کی بیوی نے مشاہدہ کیا۔ جن لوگوں نے جارج مارشل کو ملنسار یا کم گو دیکھا، انہوں نے اس آدمی کے ساتھ موجود خصوصیت کو چھوڑا۔ یہ وہی امتیازی وصف رکھتا تھا جو ہر ایک رکھتا ہے۔ انا، ذاتی مفاد، فخر، وقار، بڑی آرزوئیں، لیکن انکساری اور بے لوثی کے شعور سے ان کو شگفتہ بنا دیا گیا تھا۔ یہ آپ کو ایک برا انسان نہیں بناتی کہ آپ یاد رکھے جانے کی خواہش رکھتے ہیں، اس کو چوٹی تک لے جانا چاہتے ہیں، اپنے اور اپنے خاندان کے لیے ساز و سامان مہیا کرنا چاہتے ہیں۔ بہرحال یہ سب دل موہ لینے کا حصہ ہیں۔ وہاں ایک توازن ہے۔ فٹ بال کا کوچ ٹونی ایڈ اس کا عمدگی سے اظہار کرتا ہے۔ نام کی خاطر جرسی کے سامنے کھیلو، وہ کہتا ہے، اور وہ پیٹھ پیچھے یاد رکھیں گے۔ جب یہ مارشل کے پاس آتی ہے، قدیم خیال کہ بے لوثی اور یکجائیت کمزوری ہو سکتی ہے یا کسی کو پیچھے رکھ سکتی ہے یا ہنستے ہوئے غیر ثابت شدہ بناتی ہے، یقیناً یہ ہو سکتا تھا۔ کچھ لوگ آپ کو اپنے بارے میں بہت کچھ بتانے میں مشکل رکھیں، لیکن ان میں سے ہر کوئی اور ہر ایک اس دنیا میں رہتا ہے جس کے بنانے کا وہ ذمہ دار ہوتا ہے۔ لیک نامی کون خیال کرتا ہے؟ ادب سرائے